دربار میں تیری زہرا کو دربار میں تیری زہرا کو جھٹلانے والے نائے یا علی میری بیعت پر میرا حق کھانے والے نائے یا علی میری بیعت پر میرا حق کھانے والے یا علی میرے بابا ہر لمحہ جس در کو چوما کرتے تھے اس در کو جلانے والے ہر اس در کو جلانے والے ہر جلوانے والے نہ آئے یا علی میری بیعت پر میرا حق کھانے والے یا علی میری حسرت تھی تم کو بابا کے منبر پر دیکھوں ہائے تیری جگہ اس منبر پر ہائے تیری جگہ اس منبر پر آ جانے والے نہ آئے یا علی میری بیعت پر حق کھانے والے نائے یا علی میری بیعت پر میں حق کھانے والے نائے یا علی سب اہل سقیفہ کو پیغام میرا یہ دے دینا بابا کے پاک جنازے پر حق کھانے والے نائے یا علی میری بیعت پر میرا حق کھانے والے نائے یا علی پہلو بھی شکستہ ہے بالوں میں سفیدی چھائی ہے زہرا کو تیری اس حالت میں زہرا کو تیری حالت میں پہنچانے والے نائے یا علی میری بیعت پر میرا حق کھانے والے نائے یا علی میری بیعت پر میرا حق کھانے والے نائے پر گریا حق تھا میرا جو چھین لیا یا علی مجھے مرتے مرتے بھی یا علی مجھے مرتے مرتے بھی تڑپانے والے نائے یا علی میری بیعت پر میرا حق کھانے والے حق کھانے والے نائے یا علی زینب کی آنکھوں میں مجھے خوف دکھائی دیتا ہے گردن میں تیری ہے تنگ رسن گردن میں تیری ہے تنگ رسن پہنانے والے نائے یا علی میری بیعت پر میرا حق کھانے والے نائے یا علی میری بیعت پر میرا حق کھانے والے نائے یا علی
کو چھپ کر تاریکی میں دفنا دینا، رونے کے لیے مجھ پر مجھ کو، رونے کے لیے مجھ پر مجھ کو رلوانے والے نہ آئے۔ یاری میری میت پر میرے حق جانے والے نہ